अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मेरे पास 3 बच्चे मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। ज़रा तवज्जो कीजिएगा, इनसे गुफ्तगू करते हैं, पूछते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, आपका नाम क्या है? मोहम्मद अहद। मोहम्मद, आगे हो जाओ। मोहम्मद अहद। बेटा, आपकी उम्र क्या है? 10 साल। 10 साल। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, आपका नाम क्या है? अमीर मुआविया। अमीर मुआविया। आपकी उम्र क्या है? 11 साल। 11 साल। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम हाफिज शहजादे, क्या हाल है? ठीक। मैं ठीक हूँ जी। आपका नाम? अब्दुल हादी। अब्दुल हादी। आपकी उम्र क्या है? 8 साल। 8 साल, माशाल्लाह। बेटा, आप स्कूल जाते हो पढ़ने के लिए? हाँ जी। कौन सी क्लास है? पंजुम। 5वीं। आपने उम्र कितनी बताई थी? 10 साल। ये 10 साल का है। ये 5 क्लास में पढ़ता है, 5वीं क्लास। अब कुरान पाक का कौन सा पारा जा रहा है आपका? मेरा 25वां पारा जा रहा है। 25वां पारा कुरान पाक का जा रहा है। और कुरान पाक के यानी कि कार साहब पढ़ाते हैं, सिर्फ पढ़ाते हैं या इसके अलावा और क्या एक है? हाँ जी, वो कारी साहब के कहते हैं, उन्होंने नमाज याद करवाई हुई है, नमाज जनाजा याद करवाया हुआ है, ईमान मुफस्सिल, ईमान मुजमिल और 6 कलमे पूरे याद करवाए हुए हैं, आयतुल कुर्सी, दुआए कुनूत और भी मतलब दुआएं, मसनूई दुआएं और हदीसें, ये सब कुछ याद करवाया है हमारे कार साहब ने। माशाल्लाह। यह कह रहा है कारी साहब ने हमें कुरान पाक पढ़ाने के बाद 6 कलमे, आयतुल कुर्सी, दुआ कुनूत, नमाज जनाजा, मसनून दुआएं, ये सारी चीज़ें हमें याद करवाई हुई हैं। तो बेटा, आपका कौन सा पारा जा रहा है? मैंने एक दफ़ा कुरान पाक ख़त्म कर लिया और दूसरी दफ़ा मेरा 14वां पारा जा रहा है। एक मरतबा मेरे मुआविया ने कुरान पाक कंप्लीट कर लिया, दूसरी मरतबा इसका 14वां पारा जा रहा है। बेटा, आपका कौन सा पारा जा रहा है? मैंने एक दफ़ा ख़त्म कर लिया और दूसरी दफ़ा पढ़ूंगा। एक मरतबा अब्दुल हादी ने एक मरतबा कुरान पाक कंप्लीट कर लिया है, दूसरी मरतबा ये इंशाल्लाह इसका रिवीजन जो है ना, इसका दोहराई शुरू होने वाली है। बेटा, आप जो है ना 5वीं पढ़ने के बाद जब आपका इम्तिहान हो जाएगा, कैमरे की तरफ, जब आपका इम्तिहान हो जाएगा 5वीं पढ़ने के बाद, फिर आगे आपका क्या इरादा है? आप स्कूल में दाखिला लोगे या क्या, और क्या आप इरादा रखते हैं? मैं हिफ्ज़ करूँगा। फिर बाबा ने कहा था कि मतलब कि 5वीं क्लास पढ़ के उसके बाद हिफ्ज़ करना है, फिर शायद आलिम भी बन जाए। बच्चे का देखें शौक़, देखें, ये कहते हैं बाबा ने कहा है कि 5वीं क्लास पढ़ने के बाद मैं हिफ़्ज़ करूँगा, आगे शायद मैं आलिम भी बन जाऊँ। बेटा, आपका क्या इरादा है 5वीं का इम्तिहान देने के बाद? मैं भी हिफ्ज़ करूँगा, उसके बाद मैं वो आलिम का कोर्स करूँगा। ये अब्दुल अहद ने भी कहा है कि 5वीं पढ़ने के बाद मैं हिफ़्ज़ करूँगा, उसके बाद शायद आलिम का कोर्स करूँ। अमीर मुआविया ने पुख्ता मुसम्मम इरादा कर लिया है कि मैंने 5वीं पढ़ने के बाद हिफ़्ज़ करना है और उसके बाद मैंने आलिम का कोर्स करना है। आइए अब्दुल हादी से पूछते हैं। अब्दुल हादी, आपकी कौन सी क्लास है? 1 क्लास है अब्दुल हादी की, और इसका जो है ना एक मरतबा कुरान पाक कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप क्या बनना यानी कि पसंद करेंगे? क्या बनेंगे बड़े होके, क्या बनेंगे आप, यानी कि क्या इरादा है आपका? आलिम बनने का इरादा है। आलिम बनने का इरादा है, माशाल्लाह। अमीर मुआविया, अब्दुल हादी और अब्दुल अहद, तीनों का हिफ़्ज़ करने का और आलिम बनने का इरादा है। बेटा, ये आपको शौक़ किस तरह पैदा हुआ कि हम भी सोशल मीडिया पे आके हम अपना माफ़ी ज़मीर का इज़हार करें, हम भी बोलें, हम भी अपने बारे में बताएं कि यानी कि किस तरह आपको शौक़ पैदा हुआ है? हमने वो क्या कहते हैं, वाजिद इस्लामिक चैनल पे वीडियो देखी थी। वो छोटे बच्चे ने एक इंटरव्यू दिया था, उसका नाम था एक इरा सुहेल उसका नाम था, तो बहुत अच्छा लगा। फिर हमने कहा कि हम भी उसको इंटरव्यू दें उनकी तरह। हमने उनका इंटरव्यू देखा, बहुत ही अच्छा था।
اس وجہ ہمارا بھی دل کیا کہ ہم بھی انٹرویو دیں. آپ کو شوق کس طرح پیدا ہوا؟ میں نے بھی وارث اسلامی چینل دیکھا تھا اور میں نے اسے سبسکرائب بھی کیا تھا اور کافی سارے ویڈیو انٹرویو بہت ہی اچھے تھے، اس لیے میں نے بھی سوچا میں بھی انٹرویو دوں گا. اچھا، آپ کو قاری صاحب نے قرآن پاک کے علاوہ اور کیا کیا چیزیں یاد کروائی ہیں؟ دعائے قنوت، آیت الکرسی، نماز جنازہ، 6 کلمے اور دعائے اور تسبیح تراویح اور صحیح. دیکھیں یہ ناظرین، آپ ذرا اسی پوائنٹ پہ توجہ کیجئے گا. یہ 10 11 8 سال کے یہ بچے ہیں اور انہوں نے دعائے قنوت، یہ تمام اہم چیزیں جو اسلامی ہیں یاد کر رکھی ہیں. اور افسوس اس چیز کا ہوتا ہے کہ بڑے بڑے لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے، کبھی اگر کسی سے دعائے قنوت سن لیں وہ سر کھچاتے ہیں، دعائے قنوت نہیں آتی یا نماز جنازہ نہیں آتا. ان بچوں نے تمام چیزیں یاد کر رکھی ہیں. دعائے قنوت ان سے سنیں، یاد آ جائے گی، تسبیح تراویح، نماز جنازہ، تمام چیزیں یہ انہوں نے یاد کر رکھی ہیں. یہی چیز ہوتی ہے جو بچپن میں بچے یاد کر لیں تو یہ بڑے ہو کے کبھی نہیں بھولتے. اور ان بچوں کا مصمم ارادہ ہے کہ جو ہم جو ہے نا وہ عالم بنیں. آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ مجھے کھانے میں چکن چومن. چکن چومن یاد میں کوکر کھانا ہوں، مرغی کھانا ہوں. آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟ مجھے ساگ پسند ہے. فیوریٹ ساگ جڑا کہ نہیں ختم ہی نہ تھی وے. آپ کو کیا پسند ہے کھانے میں؟ گاجر آلو پسند ہے. اچھا، آپ نے اسکول میں جو دوست بنائے ہیں، کلاس فیلو ہیں، تو ان بچوں کے انٹرویو سے، ان کی باتوں سے لگتا ہے کہ ان کا ذہن جو ہے اسلامی ہے، اسلام کی یہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، اسلام کو مزید پڑھنا چاہتے ہیں. یہ قرآن پاک جو ہے یہ ان کا ارادہ ہے کہ ہم اس کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کیا قوانین نازل فرمائے، ہم زندگی کس طرح گزاریں. ان بچوں کا یہ شوق ہے. تو بیٹا آپ کے جو ساتھ پڑھتی ہیں تو کیا ان کا ذہن بھی یہی ہے کہ ہم اسلام کو سمجھیں، قرآن پاک کو سمجھیں کہ قرآن پاک کیا چیز ہے؟ ہاں جی، وہ میرے جتنے بھی دوست ہیں نا سب ہی وہ کہتے ہیں قرآن مجید بھی پڑھتے ہیں اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم بھی حفظ کریں گے. ہم بھی حفظ کریں گے. چند دوستوں کے نام جو آپ کے فیوریٹ دوست ہیں بتائیے گا، آہستہ آہستہ بتائیے گا تاکہ ناظرین کو سمجھ، جو آپ کے زیادہ قریبی دوست ہیں، فیوریٹ ہیں. ایک تھا وہ پچھلے اسکول میں تھا، اس اسکول میں بھی ہے لیکن پچھلے اسکول میں تھا نا، سب سے اچھا دوست وہی تھا. اس کا نام تھا محمد ایان اور دوسرے کا نام اس کا کزن تھا، اس کا نام تھا مصدق. آپ کے اسکول کا نام کیا ہے؟ سکس پبلک اسکول. اور اس والے اسکول میں ایک کہتے ہیں سارے کلاس فیلو دوست ہیں. احمد بلال ہے، ایک کا نام عمر ہے، منان ہے اور سب دوست ہیں. آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 4 بہن بھائی ہیں. 4 بہن بھائی ہیں؟ 4 نہیں 5 بہن بھائی ہیں. 4 بہنیں ہیں اور میں ایک بھائی. ایک بھائی ہو. بہنیں آپ سے بڑی ہیں ساری؟ ہاں جی، وہ سب بڑی ہیں. آپ چھوٹے ہو؟ ہاں جی. اچھا بیٹا، آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 3 بھائی ہیں، ہماری بہن نہیں ہے. یہ 3 بھائی ہیں. یہ دونوں عبدالہادی اور امیر معاویہ یہ بھائی ہیں. یہ 3 بھائی ہیں، ان کی بہن نہیں ہے. بیٹا آپ کے دوست جو آپ کے ساتھ پڑھتی ہیں تو کیا ان کا ذہن، ان کا مائنڈ کیا ہے؟ وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ 5 پڑھنے کے بعد شاید حفظ کریں گے. وہ بھی آپ کے دوست ہیں؟ جی. کتنے ہیں؟ 5 ہی ہیں. کسی کے نام یاد ہیں؟ جی. آپ کے کسی دوست کا نام یاد ہے آپ کا میرے معاویہ؟ میرے 2 دوست ہیں بس، ایک کا نام یاسر عالم اور دوسرے کا مجتبیٰ حیدر. مجتبیٰ حیدر. آپ اپنے دوستوں کے نام بتائیے گا. ایان، زین اور عبداللہ اور حنان عبدالرحمن. حنین آپ نے بتایا نا؟ حنین بتایا. کیا بتایا؟ حنان اور عبد الرحمن ایسے. اچھا، آپ بھائی آپس میں لڑتے بھی ہو؟ سیدھی بات بتائیے.
कभी कभी लड़ते हैं। कभी कभी लड़ते हैं। ये भाइयों में हंसी मजाक इस तरह चलता रहता है। ये भी प्यार मोहब्बत की अलामत है कि भाई आपस में हंसी मजाक खेल कूद कर लेते हैं। वैसे बच्चे बहुत अच्छे हैं। बेटा आप जो है ना बड़े हो के आप कहते हैं हम आलिम बनना चाहते हैं। तीनों से मेरा सवाल है, हम आलिम बनना चाहते हैं, हाफिज़ बनना चाहते हैं, और फिर ये आलिम बनने के बाद क्या फिर बैठ जाओगे घर में या आगे लोगों को भी दीन की तरफ लाने का इरादा है आपका? हाँ जी, लोगों को भी दीन की तरफ लाने का इरादा है। जिस तरह मदरसे वगैरह बनाएंगे और क्या कहते हैं एक मस्जिद बनाएंगे और एक यतीम खाना बनाएंगे जहाँ पर कहते हैं बच्चों को इस्लामी तालीम दी जाएगी। और आप क्या आपका क्या इरादा है आलिम बनने के बाद? क्या है ये बच्चे कह रहे हैं हम आलिम बनेंगे, मेरा इरादा, मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला इनको आलिम बनाने के बाद फिर मुफ्ती भी बनाए। बोलो आमीन। आमीन। अच्छा, आपका क्या है आलिम बनने के बाद आपका क्या आगे इरादा, यानी कि क्या सोच है, आपकी सोच क्या है? मैं आलिम जब बन जाऊंगा उसके बाद मैं इस्लामिक तालीम फैलाऊंगा और जिससे हम बहुत सारी मस्जिदें मदरसे बनाएंगे जहाँ बच्चे इस्लामी तालीम हासिल करेंगे। आप क्या कहना चाहेंगे आलिम बनने के बाद? आप भी कहते मैं आलिम बनूंगा, क्या फिर आलिम बनने के बाद क्या करोगे? लोगों को तालीम दूंगा और मस्जिद बनाऊंगा और और नमाजें। हाँ शाबाश, जल्दी शाबाश। ये कहते हम आलिम बनने के बाद मसाजिद भी बनाएंगे, मदरसे भी बनाएंगे, यतीम खाने भी बनाएंगे और लोगों को दीन की तरफ हम राग़िब करेंगे ताकि लोग जो है ना दीन को सीखें, दीन को समझें। असल दीन है, क्योंकि आजकल का दौर बड़ा मुआशरा अफरा तफरी का मुआशरा है। हम दुनिया के पीछे भाग रहे हैं। इन बच्चों की सोच को बहुत सलाम मेरी तरफ से कि इनकी एक सोच है कि हम जो है ना जिस मकसद के लिए दुनिया में आए हैं दीन को समझें, आगे अल्लाह के दीन को फैलाएं ताकि लोग गुमराही से बच के अल्लाह के कुरान को समझें, पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को समझें ताकि हमारी कब्र भी बने, हमारी आखरत भी बने। बेटा आप किस से ज़्यादा प्यार करते हैं, मम्मा से या बाबा से? दोनों से। सीधी अब्दुल्ला सीधी बात बताइएगा, आपको डांट सबसे ज़्यादा किस से पड़ती है, मम्मा से या बाबा से? डांट आप लोगों से पड़ती है, मम्मा पापा से नहीं पड़ती। आप यूँ से इसे डांट पड़ती है, मामा बाबा इससे बहुत प्यार करते हैं। यही सवाल अमीर मुआविया से है। बेटा आप किससे ज़्यादा प्यार करते हैं, मम्मा से या बाबा से? सीधी बात बताइएगा। मैं भी दोनों से करता हूँ। डांट किससे ज़्यादा पड़ती है? बाबा कभी कभी डांटते हैं वरना वो भी बहुत प्यार करते हैं। बाबा कभी कभी डांटते हैं, वो भी बहुत प्यार करते हैं। उनका डांटना वो डांटना नहीं होता, वो एक मुतनब्बे करना होता है कि क्योंकि बाप जब डांटता है, जब माँ डांटती है या उस्ताद कोई डांटता है या कोई बड़ा डांटता है, वो उनके दिल में एक प्यार होता है, एक मोहब्बत होती है। वो मोहब्बत भरे अंदाज से डांटता है, कोई दिल से नहीं डांट रहा हो तो दिल से वो गुस्सा नहीं होता। ये भी आप कन्फर्म रखें, दिल से वो गुस्से नहीं होते, वो लाने के लिए कि बच्चा समझदार हो। आप किससे प्यार करते हैं ज़्यादा? दोनों से। सीधी सीधी बात बताना। दोनों से। डांट किससे ज़्यादा पड़ती है? मम्मा से। मम्मा से ज़्यादा डांट पड़ती है, इसे बाबा से ज़्यादा डांट पड़ती है, इसे आपियों से ज़्यादा डांट पड़ती है। नाजरीन आप बताइएगा आपको सबसे ज़्यादा डांट किससे पड़ती है? अच्छा, अब एक और सवाल अब्दुल अहद से। वो सवाल ये है कि कारी साहब ने कुरान पाक आपको समझाया, क्या इसके अलावा भी कोई तजवीद के बारे में बताया या ऐसे सीधा साधा पढ़ा दिया बस ठीक है जिस तरह है, या कुछ बताया इसके बाद तजवीद के बारे में? हाँ, वो उन्होंने तो तजवीद के बारे में बताया था। एक किताब थी, वो खुद की किताब थी, उसमें हमने तजवीद लिखी भी थी और उसी में फिर खुद पढ़ते थे, ज़बानी सुनाते थे उनको। जिस हरूफ कहते हैं लीन या मद्दलीन है तो कायदे में पढ़ाते ना, वो कायदे की तरह ही उसमें मतलब कि तजवीद में जिस तरह लाहन जली कहते हैं गलती की इकसाम और मतलब कि आइन की आवाज़, हरूफ के हरूफ जो होते हैं उनकी आवाज़ कहाँ से निकलेगी और मतलब कि हर चीज़ के बारे में बताया था। आपको तजवीद के बारे में बताया होगा कि तजवीद क्या चीज़ है।
جی ہاں، قاری صاحب نے ہمیں تجوید کے بارے میں بتایا بھی تھا اور ہمیں لکھوایا بھی تھا. وہ ہم لکھتے تھے اور اگلے دن زبانی یاد کر کے سناتے تھے. اور بھی قاری صاحب نے بہت سارے بتایا تھا، جیسے کہ کچھ لفظ ہوتے ہیں جو موٹے ہوتے ہیں اور کچھ حرف ہوتے ہیں باریک، اور جن کو کھینچنا ہوتا ہے اور جن کو نہیں کھینچنا ہوتا وہ بھی بتایا، اور جن کے اوپر کھڑی ماد ہوتی ہے اس کو کھینچنا ہوتا ہے، جس کے نیچے حرکت ہوتی ہے اس کو نہیں کھینچتے. ناظرین، آپ کے بچوں کو اگر قاری صاحبان گھر میں پڑھانے کے لیے آتے ہیں تو یہ میری مؤدبانہ ریکویسٹ ہے، جہاں قرآن پاک بچے پڑھ رہے ہیں وہاں اصول تجوید پہ خاص توجہ دی جائے کہ تجوید کیا چیز ہے. اگر ان چھوٹے معصوم بچوں پہ ابھی سے ہم نے محنت کر کے ان کو تجوید کے اصول یاد کروا دیے، پھر ان کو پریکٹس کروا دی، یہ مرتے دم تک ان کا قرآن پاک کے تلفظات بہتر رہیں گے. جب قرآن پاک کے تلفظات بہتر رہیں گے تو ان کی نماز درست ہوگی، ان کا قرآن پڑھنا درست ہوگا. جب ہمارے تجوید صحیح نہیں ہوتی، بسا اوقات ہم قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں تو قرآن پاک ہم غلط پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ الفاظ مل جاتی ہیں، موٹا حرف ہے ہم وہاں باریک پڑھ رہے ہیں، باریک ہے وہاں موٹا پڑھ رہے ہیں، تو اس سے معنی جو ہے نا تبدیل ہو جاتی ہیں. تو آپ کو بھی قاری صاحب نے کچھ بتایا؟ جی، کیا بتایا؟ تجوید کے بارے میں. تجوید کے بارے میں ان کو بھی بتایا ہے. تو تجوید پہ یہ بچے بہت محنت کرتے ہیں. بیٹا آپ کو کوئی چیز آتی ہے، کوئی چیز سنانا چاہیں گے جو آپ کو آسانی سے؟ اچھا، اس کے علاوہ بھی قاری صاحب نے کوئی چیز یاد کروائی، جس طرح آپ یعنی کہ کچھ قاری صاحبان دعائیں یاد کروا دیتی ہیں یا حدیثیں وغیرہ یاد کروا دیتی ہیں، کیا یاد کروایا قاری صاحب نے آپ میرے کو؟ قاری صاحب نے 40 حدیثیں مکمل یاد کروائی ہیں، وہ ابھی بھی یاد ہیں، اور 40 دعائیں بھی یہ مکمل یاد ہیں، اور آخری پارے کی، امت پارے کی 10 صورتیں بھی یاد ہیں زبانی. 40 دعائیں اور 40 حدیثیں. امام الانبیاء سرتاج الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک فرمان ہے کہ جس شخص نے 40 میرے فرمان یاد کر لیے، 40، اور اس کے اوپر اس نے عمل کر لیا، اسے اختیار ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے وہ جنت میں داخل ہو جائے. تو ہمیں کم از کم 40 احادیث مبارکہ اور 40 دعائیں ہمیں لازمی آنی چاہیے، خاص کر بچوں کو آنی چاہیے. جب بچے پڑھیں گے تو آج کل رواج الٹا ہو گیا، پہلے بڑے پڑھا کرتے تھے، بچے یاد کر لیا کرتے تھے. آج کل بچے پڑھتے ہیں تو بچوں کو دیکھتے ہوئے والدین کا شوق بڑھتا ہے کہ ہم بھی یہ چیز یاد کریں. نمازیں کتنی ہیں دن رات میں؟ 5. کون کون سی؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. صبح کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 4 رکعتیں، 2 سنت 2 فرض. ظہر کی؟ ظہر کی 12. کون کون سی؟ 4 سنت 4 فرض، 2 سنت 2 نفل. عصر؟ عصر کی 8 ہوتی ہیں، 4 سنت 4 فرض. مغرب؟ 7، 3 سنت 2 فرض 2 نفل. مغرب ناظرین سنیے گا، یہ اس کے کام دیکھو، یہ 3 سنت بتا رہا ہے، 3 فرض ہیں. 3 فرض 2 سنت 2 نفل. عشاء؟ عشاء کی 17 ہوتی ہیں. کون کون سی؟ 4 سنت ہوتے ہیں، 4 فرض 2 سنت پھر 2 فرض. 4 سنت 4 فرض 2 4 سنت 4 فرض 2 سنت 2 نفل، اور 3 وتر، اور 2 نفل پھر 2 نفل. عبدالحاد سے پوچھتے ہیں. عبدالحاد بتا، جمعہ کی کتنی رکعتیں ہیں؟ جمعہ کی 14. کون کون سی؟ 4 سنت 2 فرض، ہاں، 4 سنت کہتے ہیں 2 نفل، 4 سنت پھر 2 سنت. پھر 2 سنت اور 2 نفل. آپ کو کھیل کون سا پسند ہے؟ یہ فٹ بال. آپ کو کھیل کون سا پسند ہے؟ مجھے بھی فٹ بال. آپ کو کھیل کون سا پسند ہے؟ کرکٹ. کرکٹ. مٹھائیوں میں آپ کو آپ کی فیوریٹ مٹھائی کون سی ہے؟ گلاب جامن. آپ کی فیوریٹ مٹھائی؟ چمچم. آپ کی فیوریٹ مٹھائی؟ گلاب جامن. آپ کی پھر آپ دونوں اکٹھے بیٹھ جاؤ، آپ دونوں کا گلاب جامن ایک ہی ہو گیا نا، اس کا چمچم ہو گیا. ماشاءاللہ. اچھا، یہ ناظرین جو آپ کو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ان کو آپ کیا کہیں گے
کیا پیغام دیں گے ان کے لیے جو ہمارے بزرگ دیکھ رہے ہیں، ہماری مائیں، بیٹیاں، بہنیں، آپ جیسے بچے دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے عبدالاحد؟ ہاں جی، میں کہنا چاہوں گا کہ آپ بھی اپنے بچوں کو خود حفظ کریں، ان کو عالم بنائیں اور روزانہ نماز پڑھایا کریں، اور ان کو کیا کہتے ہیں تجوید بھی خود سکھائیں، یا پھر قاری صاحب سے کسی ان کو مدرسے میں جانے کی عادت نہیں، نماز پڑھانے کی، اور ان کو حدیثیں یاد کروائیں، دعائیں، اور صبح صبح اٹھ کے وہ کیا کہتے ہیں مانے کہتے ہیں ان کو جس طرح ہوتی ہیں صبح اٹھ کے تلاوت کروائیں۔ تلاوت قرآن پاک۔ آپ ناظرین کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو بھی دیکھ رہے ہیں وہ اپنے بچوں کو حفظ ضرور کروائیں اور عالم بنائیں، تاکہ اور انہیں نماز کا عادی اور قرآن کا عادی ضرور کریں، تاکہ وہ صبح اور ساری نمازیں پڑھا کریں، اور صبح کی نماز تو بہت ہی خاص ہوتی ہے، اور قرآن کی تلاوت بھی کیا کریں۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے جو دیکھ رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ اپنے بچوں کو عالم بنوائیں، تعلیم دیں عالم کی، اور روزانہ نماز پڑھائیں، اور اچھا، جو والدین دیکھ رہے ہیں آپ کی اس ویڈیو کو، ان والدین کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے کہ بچوں کو کیا کہیں؟ بچوں کو وہ بھی حوصلہ دیں کہ بچوں کو کہیں کہ آپ نماز پڑھا کریں، اس طرح مطلب کوئی بچے ہوتے ہیں نہیں پڑھتے، ان کی عادت بن جاتی ہے 7 سال، ان کو تو 7 سال سے پہلے ہی عادت بنوا دی جائے، کیونکہ پھر 7 سال کے بعد کوئی کی عادت نہیں ہوتی تو وہ نہیں پڑھتے، کیونکہ 7 سال کے بعد چھوٹے بچوں پر فرض ہو جاتی ہے۔ آپ والدین کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم ضرور دیں، تاکہ ہمارا ملک جو ہے نا یہ بہت ہی اچھا ملک بن جائے۔ بہت امیر معاویہ نے بڑے پتے کی بات کی ہے، بہت لاکھوں کروڑوں والی بات کی ہے کہ میں والدین کو کہنا چاہوں گا کہ وہ اپنے بچوں کو دین کی طرف راغب کریں، تاکہ ہمارا ملک جو ہے نا ایک اچھے سے اچھا ملک بن کے ابھرے۔ ویل ڈن۔ اچھا، آپ والدین کے لیے کیا کہیں گے عبدالہادی، کہ وہ ماں باپ کیا کہیں اپنے اولاد پہ سختی کریں؟ بالکل بھی نہ کریں، بالکل بھی نہ کریں۔ کیا کہیں پھر وہ اپنے والدین سے، اپنے بچوں سے پیار کریں؟ اگر بچے پیار سے بگڑ جائیں پھر ان کو تھوڑی سی سختی کریں، پھر تھوڑی سی ان پہ تھوڑی سی۔ وہ عبدالہادی کہہ رہے ہیں کہ میں والدین سے گزارش کرتا ہوں کہ بچوں کو کچھ بھی نہ کہیں، سختی کریں ہی نہ۔ عبدالہادی کہہ رہا ہے کہ وہ سختی نہ کریں بلکہ ان کو سمجھائیں، اگر پھر وہ کریں تو تھوڑی سی سختی کریں، زیادہ نہ کریں۔ وہ کہتے ہیں ہم چھوٹے بچے ہوتے ہیں، وہ بھی چھوٹے بچے ہیں، تو پھر یعنی کہ وہ دل چھوڑ جاتے ہیں۔ بھئی والدین سے میں کہہ رہا ہوں، ناظرین جو بھی سن رہے ہیں ہماری اس ویڈیو کو، بچوں پہ سختی آج کے بعد نہیں کرنی۔ یہ بچے ویڈیو دیکھیں گے تو پھر وہ کہیں گے دیکھو جی عبدالہادی نے کہا تھا سختی نہیں کرنی تو نہیں کرنی۔ تو ہمارا واجد اسلامی چینل ہے، تو آپ سے گزارش ہے آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا۔ ہمارے اس چینل کو آپ لائک بھی کریں، ہمارے اس چینل کو فالو بھی کریں، سبسکرائب کا بٹن بھی دبا دیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں، تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہے نا بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اور ان بچوں کے لیے عبدالاحد ہے، امیر معاویہ ہے، عبدالہادی ہے، ان کے لیے سپیشل دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کی خواہشات کو پایا تکمیل تک پہنچائے، ان کے والدین کا سایہ ان کے سروں پہ قائم و دائم رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو ہنستا مسکراتا رکھے۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ السلام علیکم۔